हमारे पक्ष में आया। अब इसमें अगली तारीख है 20/12/2024। 800 साल से दरगाह है ख्वाजा अजमेरी की। उस दौर में मुगलों ने हुकूमत की, बादशाह अकबर ने वहाँ पर बहुत कुछ तामीर करवाया। नेहरू से लेकर जितने प्रधानमंत्री बने वो वहाँ पर चादर भिजाते हैं। आप बताइए क्या करना चाह रहे हैं लोग? तो नरेंद्र मोदी की सरकार उसको बोलेगी कि वो दरगाह है ही नहीं है। अजमेर में कोर्ट ने आदेश दिया है सर्वे का। इन्होंने गलत जगह पे हाथ डाल दिया। ये कोई मामूली जगह नहीं कि जहाँ पे आके कोई भी कुछ कर ले। ये लड़ाई झगड़े ये मसले सब खत्म करो। आपने मुझे चलते को रोका था। कोई मंदिर नहीं यहाँ पे। ऊँट बिठाए थे, ऊँट उखाड़ ना सके। खून सबका लाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पुरानी कहानी है और नए सिरे से जन्म ले रही है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया दिल्ली के दरवेश थे। उनके जो तलक़ात हैं वो ग़ियासुद्दीन तुग़लक़ से ख़राब हो गए। ग़ियासुद्दीन तुग़लक़ जो है वो बंगाल से चला और उसने मैसेज भेजा कि दिल्ली छोड़ दें, निज़ामुद्दीन औलिया दिल्ली से निकल जाएं और उनके आने से पहले पहले निकल जाएं। कासद जो है वो पैगाम लेके निज़ामुद्दीन औलिया के पास पहुंचा तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि हनूस दिल्ली दूरस्त। बादशाह का काफ़िला चलता रहा, दिल्ली के करीब आता रहा। हज़रत की खिदमत में लोग हाज़िर होते और उन्हें कहते कि बादशाह आ रहा है, बेहतर है कि छोड़ दिया जाए। तो उस पर उसके जवाब में वो फरमाते हनूस दिल्ली दूरस्त। हत्ता कि बादशाह जो है दिल्ली के बहुत करीब पहुंच गया। फिर भी उनसे कहा गया कि बादशाह आ गया है, बेहतर है कि आप छोड़ दें क्योंकि वो आके यहाँ पे बहुत मामलात को ख़राब करेगा। तो इस पर हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने कहा कि हनूस दिल्ली दूरस्त। और फिर तारीख़ गवाह है, तारीख़ की सारी किताबों में हिंदुओं ने, अंग्रेज़ों ने, मुसलमानों ने, सब ने लिखा है कि बादशाह जब अफ़गानाबाद में जो दिल्ली से कुछ दूर था अपने बेटे के तामीर करता महल में गया तो वहाँ महल में वो गिर के हलाक हो गया। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, तारीख़ गवाह है कि ग़ियासुद्दीन तुग़लक़ को दिल्ली पहुँचना नसीब नहीं हुआ और दिल्ली उसके लिए दूर रही और वो अल्लाह का दरवेश जो है वो दिल्ली पे उसी तरह से अल्लाह के कलाम को की तबलीग करता रहा, लोगों को मुसलमान करता रहा, मोहब्बत को, हमदर्दी को, अख़ुव्वत को फ़रोग़ देता रहा। आज निज़ामुद्दीन औलिया के जो मुर्शिद हैं उनकी दरगाह अजमेर शरीफ जो है उस पे मोदी सरकार ने चढ़ाई कर दी है और मोदी सरकार की ये चढ़ाई जो है उस दरख्वास्त की सूरत में उसका आगाज़ हुआ है जो इस दरख्वास्त के साथ की गई है एक अदालत में कि यहाँ पे दरगाह के जो सहन है, दरगाह में एक शिव का मंदिर था, उस मंदिर को बहाल किया जाए और इसके लिए उसका आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट से सर्वे करवाया जाए। ये जो दरख्वास्त है ये इसने भारत में नहीं पूरी दुनिया में हज़रत ख्वाजा ग़रीब नवाज़ के जो मुरीदैन हैं उनमें, मुसलमानों में और हिंदुओं में, ईसाइयों में एक बड़ा हिजान बपा कर दिया है। ये दरहकीकत ये मोदी गवर्नमेंट की, बीजेपी की पुरानी हिकमत अमली है कि वो हिंदू जो एक जज्बात हैं उन्हें उभारते रहे हैं। इससे उन्होंने इलेक्शन भी जीता है, इक़्तिदार में भी पहुँचे हैं और इसका आगाज़ हुआ था बाबरी मस्जिद को ख़त्म करने से, वहाँ पे राम मंदिर की तामीर से। लेकिन इससे बड़ा सान्या हिंदुओं के मिजाज में वो बड़ी तब्दीली था जिसमें ये था कि फिर इस तरह की दरख्वास्तें आनी शुरू हो गई। इस वक्त भारत की बेशुमार मसाजिद जो हैं, बड़ी बड़ी मसाजिद जो हैं, आगरा में, मथुरा में, दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, भारत के तूल अर्ज़ में बेशुमार जगहों पे जो मस्जिदों के तनाज़े हैं और बात वही की जाती है कि यहाँ पे मंदिर था, यहाँ मस्जिद बना दी गई। अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे जो है वो पहले करवाया जाता है, फिर उसके बाद अदालतों के मामलात, फिर अदालतों पे प्रेशर, फिर इस तरह की सारी चीज़ें। हालांकि बात यह है कि भारत में बाकायदा कानून मौजूद है कि 15 अगस्त 1947 के बाद किसी भी जो मजहबी अमारत है उसको नहीं छेड़ा जाएगा। इस कानून के होते हुए, भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन के होते हुए मोदी की हुकूमत, बीजेपी की गवर्नमेंट जो है ऐसी तमाम कार्रवाइयों को सपोर्ट कर रही है जिससे मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है जज्बात पैदा हों। मोदी हुकूमत ने एक फार्मूला जो हुकूमत करने का ये निकाला था और वो उस पर अमल कर रही है कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग की जाए। एक भारतीय पार्लियामेंट्रियन कह रहे थे कि भारत में जो इलेक्शन होते हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इलेक्शन होते हैं, मुसलमानों के ख़िलाफ़ इलेक्शन होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में हम देखते हैं कि कभी भारत के हवाले से इलेक्शंस नहीं होते। ये भारत में ही है कि पाकिस्तान जो है टॉप के एजेंडे पे होता है। मुसलमानों के लिए यही होता है कि मुसलमानों के दो ही स्थान, या पाकिस्तान या कब्रिस्तान। तो ये इस तरह के नारे जो हैं भारत में लगते हैं और ये बड़ी अफसोसनाक बात है। ये इसका आगाज़ जो है बाबरी मस्जिद से हुआ, जैसे मैंने कहा, इस मोदी की सोच का कि उसको गिराने के बाद वहाँ राम मंदिर कायम किया गया। फिर एक जो है वो यानी पूरी जो भारत में ये चीज़ें जो हैं उलझ गई, भारत में ये सारी चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ती गई।
مسلمانوں کے خلاف نفرت کو استعمال کیا گیا. ہم دیکھتے ہیں کہ اتر پردیش میں جب الیکشنز ہوتے ہیں تو وہاں پہ مسلمانوں کی کافی اکثریت ہے، لیکن اس کے باوجود بی جے پی نے وہاں پہ کسی مسلمان کو ٹکٹ نہیں دیا، کیونکہ یہ ایک بھارتی پالیٹکس میں بہرحال ایک نئی بات تھی کہ جو مسلمانوں کے ووٹ تھے وہ 1947 کے بعد ان کو بڑی اہمیت دی جاتی تھی. لیکن اس کے بعد مودی نے یہ معاملہ کیا کہ اس نے مسلمانوں کے خلاف نفرت کو استعمال کیا. جب گجرات کے وہ چیف منسٹر تھے تو ان کے عہد میں بہت بڑا قتل عام ہوا گجرات میں مسلمانوں کا، اور اس پہ جو سکھ دانشور ہیں انہوں نے کتاب لکھی تھی اینڈ آف انڈیا، جن کی خوشونت سنگھ، جن کی آپ نے کتاب دلی بھی پڑھی ہوگی، دلی کے متعلق ناول ان کا بڑا مشہور ہوا، بے شمار انہوں نے کتابیں لکھی ہیں. انہوں نے یہی بتایا تھا کہ یہ اینڈ آف انڈیا ہے. جیسے آپ یوں سمجھیں کہ یہ جو بابری مسجد ہے جب اس کو گرایا گیا دیٹ واز اینڈ آف سیکولرزم ان انڈیا، اور یہ جو گجرات کے فسادات کو خوشونت سنگھ جو ہیں وہ اینڈ آف انڈیا کہتے ہیں. اب ایک تحریک جو چلی ہے، جو چل رہی تھی بھارت میں مسلمانوں کے خلاف، وہ اب پہنچ گئی ہے خواجہ غریب نواز کے درگاہ پہ. اور خواجہ غریب نواز کی درگاہ جو ہے وہاں پہ ایک جو بھارتی جو ریاست وہاں کا ایک انتہا پسند ہندو ہے ویشنو گپتا، اس نے کہا ہے کہ یہاں پہ پہلے رام کا مندر تھا تو وہ اس کو گرا کے یعنی وہاں پہ ایک بنائی گئی ہے، مسجد بنائی گئی ہے، درگاہ بنائی گئی ہے. اب یہ بات جو ہے یہ ایک بڑی ایک عجیب بات میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں کہ یہ جو درگاہ ہے حضرت معین الدین چشتی کی، یہ صرف مسلمانوں کے لیے مقدس نہیں ہے. ایک تو یہاں پہ عورتیں بھی آتی ہیں مردوں کے ساتھ، دوسرے لوگ بھی آتے ہیں، عقیدت مند آتے ہیں، اور پھر یہ کہ دوسرے ہر مذہب کے لوگ آتے ہیں. یہاں پہ ہندو بھی آتے ہیں، یہاں پہ سکھ بھی آتے ہیں، یہاں عیسائی بھی آتے ہیں، جین بھی آتے ہیں، اور ظاہر منتیں مانگتے ہیں، وہ منتیں پوری بھی ہوتی ہیں. اور اس کا سلسلہ تو آپ کو پتہ ہے کہ تاریخ جو یہ بھی بتاتی ہے کہ یہ اتنی مقدس درگاہ سمجھی جاتی ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بر صغیر کی سب کانٹیننٹ کی مقدس ترین درگاہ ہے، کیونکہ یہاں پہ بادشاہ آتے رہے ہیں. یہاں پہ اکبر جو ہے ہر سال ننگے پاؤں آیا کرتا تھا، منتیں مانگتا تھا، اور منتیں پوری بھی ہوتی تھیں. منتوں کو پورے کرنے کے لیے بھی آتا تھا. اس کے بعد دوسرے مغل حکمران بھی آتے رہے ہیں، نہرو بھی آتے رہے ہیں، اور دوسرے بھارتی حکمران ہیں وہ بھی آتے رہے ہیں. مودی جو ہے وہ بھی اپنی عقیدت کا اظہار چادر بھجوا کے ویسے کرتے رہے ہیں. تو یہ ایک ایسی درگاہ ہے جو ایک حوالے سے آپ انہیں یہ کہیں کہ جو خواجہ معین الدین چشتی ہیں وہ صرف مسلمانوں کے بزرگ نہیں ہیں. کچھ لوگ جو ہیں، کچھ بھارتی دانشور تو وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ وہ پہلے یعنی درویش تھے جنہوں نے ایک یعنی سب کو برابر کرنے کی کوشش کی. بعض انہیں کمیونسٹ بھی کہتے ہیں، اور ان کی درگاہ سے کا جو فیض ہے وہ تو ہر جگہ جاری ہے. پیچھے کچھ عرصہ پہلے وہ ایک خاتون جو ہے بھارتی، وہ پروگرام کرتی تھی یاترا کے نام سے، اور اس نے بہت سے پروگرام کیے، اور جو درگاہ ہے اجمیر شریف کی اس کو بھی اس نے یاترا میں سفر شامل کیا. اور اس میں اس نے کہا کہ میں یہاں پہ آنا اور یہاں پہ حاضری دینا، یہاں پہ متھا ٹیکنا، وہ گویا بہت بڑا ہندو دھرم کے مطابق بھی، یا ہندو جو ہے رواج ہے ان کے مطابق بھی، اس خاتون کے مطابق ایک بڑا کام تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو مودی نے کام کیا ہے درگاہ کے خلاف جو ہے وہ ایک ان کے دور میں یہ ایک درخواست دائر ہوئی ہے، یہ مودی کے جو اقتدار ہے ان کے لیے بہت بڑا خطرہ ثابت ہونے والی ہے. کیونکہ یہاں پہ یہ بات ہے کہ چونکہ وہ ایک سب کے ایک طرح سے حضرت معین الدین چشتی جو ہیں لیے سب لوگ کا ایک احترام کا سلسلہ ہے، تو سب ان کا احترام کرتے ہیں. تو پورے بھارت میں اس کو جو کنڈیم کرنے والے ہیں اس میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہندو بھی شامل ہو گئے. لیکن ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ مودی جو ہے اس کی یہ حرکت جو ہے اس کو بہت مہنگی پڑے گی، کیونکہ حضرت معین الدین چشتی صاحب کے متعلق بہت سی روایات ہیں، بہت سے واقعات ہیں، وہ موجودہ ہسٹری سے بھی لوگ بیان کرتے ہیں، ان کے عقیدت مند بھی بیان کرتے ہیں، اور وہ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ مودی جو ہے اس کو اس کی قیمت چکانی پڑے گی. مودی کو یہ پتہ ہوگا کہ حضرت معین الدین چشتی جو ہیں وہ پیر تھے نظام الدین اولیاء کے، اور نظام الدین اولیاء نے جب یہ فرمایا تھا کہ بادشاہ کو کہ ہنوز دلی دور است، تو بادشاہ اس بات کو نہیں سمجھ سکتا تھا، کیونکہ اس کو نہیں پتا تھا کہ درویش کی جو بد دعا ہے یا درویش کی آنکھیں جو دیکھ رہی ہیں وہ نہیں دیکھ رہا، اسے اپنا انجام نظر نہیں آ رہا تھا. اس کو نہیں پتا تھا کہ وہ دلی کی طرف نہیں اپنی موت کی طرف بڑھ رہا ہے. آج جب مودی کی حکومت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت اس عروج پر پہنچ گئی ہے کہ وہ یہ دیکھنے سے بھی ناکام ہے کہ حضرت معین الدین اجمیری جو ہیں وہ صرف مسلمانوں کے ولی نہیں ہیں، مسلمانوں کے رہنما نہیں ہیں، وہاں سے فیض کے لیے ہندو بھی جاتے ہیں،
وہاں فیض کے لیے عیسائی بھی جاتے ہیں، جین بھی جاتے ہیں، سکھ بھی جاتے ہیں، اور یہ سارے لوگ جو ہیں ان کے جذبات کو مودی نے اور ان کی حکومت نے انتہا پسند پالیسیوں نے مجروح کیا ہے۔ لیکن ایک طبقہ یہ بھی کہتا ہے کہ خواجہ کے در کی گستاخی کر کے مودی نے بڑی غلطی کی ہے اور اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اور آج کا میں ولاگ جو ہے معین الدین چشتی کے حوالے سے، کی درگاہ کی عظمت کے حوالے سے یہ بات کرتے ہوئے ختم کرتا ہوں۔ وہ جملہ وہی ہے جو نظام الدین اولیاء نے کہا تھا، ہنوز دلی دور است، تو میں یہ کہوں گا ہنوز اجمیر دور است۔ اللہ آپ کا حامی ناصر۔